سے اپنے خاندان کا بدلہ لوں گا. مسلمان کو اپنے وعدے کا پکا ہونا چاہیے. اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ شبانہ بی بی ایک جنتی خاتون. تم نے اس بے شرمی و گناہ سے توبہ کرنی ہے یا نہیں؟ کیونکہ آپ کا خوف انہیں مزید طاقتور بنا دے گا. یہ فوج مشرکین کے ساتھ ہے, مشرکین کے ساتھ. لے جاؤ اپنی ناپاک لاشیں. یہ سوات کے خوانین کے ہاتھوں ذلیل ہونا بالکل گوارا نہیں. نوخیز